السلام علیکم. یقیناً شہر کراچی کچروں کا ایک ڈھیر بن گیا ہے. اس میں جہاں گورنمنٹ آف سندھ اور سیاسی لوگوں کا قصور ہے، وہاں پر میرا اور آپ کا بھی قصور ہے. کیونکہ صفائی نفس ایمان ہے، اس کا مطلب ہرگز نہیں ہے کہ صرف ہم اپنے گھر کی صفائی کریں اور اپنے گلی، اپنے محلے اور اپنے علاقے اور اپنے شہر کو گندا کر دیں. یقیناً میری ذاتی آبزرویشن ہے کہ ہم اپنے گھر سے صبح جو ریپر لیتے ہیں اور شاپر لے کے کچروں کا، ہم گلی کے کسی بھی کارنر پہ، وہ مسجد ہو، اسکول ہو یا گلی کا کارنر ہو، اس پہ کچرا کر دیتے ہیں. اور یقین کر لیں وہ کچرا جب وہاں ایک ڈھیر بن جاتا ہے تو ہم کہتے ہیں یہ کچرا گورنمنٹ آف پاکستان نے یا گورنمنٹ آف سندھ نے لا کے کچرا نہیں پھینکا ہے، میں نے اور آپ نے پھینکا ہے. ہم اپنے بچوں کو آج یہ تربیت دے رہے ہیں کہ صرف اپنا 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 سوچنا ہے، اپنا گھر صاف رکھنا ہے. کل یہی بچے جب اس قابل ہوں گے، اس طاقت ہوں گے، جب آپ کمزور ہوں گے تو یہ بچے بھی اپنا سوچیں گے. یہی گلی کا کارنر کا کچرا جو ہے، وہ کل جو ہے جب بارش ہوتی ہے تو اس کے اندر سے بے شمار جراثیم نکلتے ہیں، اور آپ اور میں اور ہمارا پورا گھرانہ وہاں سے گزرتا ہے تو یہ وائرل آپ اور میرے گھر تک خود بخود پہنچتا ہے. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کچرا پھینکنے کے باہر پھینکنے کے بعد ہماری حفاظت ہو گئی؟ ہماری حفاظت نہیں ہوئی. ہم جس گھر میں رہتے ہیں جیسے اسے صاف کرنا ہے، اسی طرح اس گلی کو صاف کرنا ہے، اس محلے کو صاف کرنا ہے. یقیناً میری اور آپ کی ذمہ داری اگر ہم پوری کر لیں کہ ہر شخص اگر اپنے گلی کے کچرے کو صاف کر لے، اپنے گلی کو ڈمپنگ پوائنٹ تک لے جائے، کوئی ایک جگہ دور تھوڑی سی پریشانی کر لے، تو یقین کر لیں کہ وہ پاکستان خود بخود صاف ہو جائے گا. آج صفائی مہم کے تحت مختلف پارٹی والے ہو سکتا ہے ایک ہفتے کے لیے، ایک مہینے کے لیے، دو دن کے لیے، دو گھنٹے کے لیے صاف کریں، لیکن ہمیشہ کوئی آپ کے علاقے کو صاف نہیں کرے گا. اگر کوئی ناکام ہو گئے تو ہم تو کامیاب ہو سکتے ہیں. لہٰذا اپنے بچوں کو اور آج ہم عہد کریں کہ آج ہم نے اپنے علاقے کے کچرا غلط جگہوں پہ نہیں ڈالنا ہے. ہم ایمان والے لوگ ہیں اور صفائی نفس ایمان ہے. آج بے شمار مساجد کے پاس، اسکول کے پاس، مدارس کے پاس، گلی کے کارنر پر، چلتے ہوئے راہ پر بے شمار کچرا پھینکنے والے کوئی سیاست داں نہیں تھے، میرے بچے تھے یا آپ کے بچے تھے. کہیں نہ کہیں سے قصور ہمارا بھی ہے. تو میرا اور آپ کا کام ہے کہ ہم اپنے بچوں کو بول کر کے کچرا دور ایک کچرا خانی میں ڈالوائیں. یقین کر لیں اس سے ہم بے شمار کنٹیجنسی ڈیزیز میں بچ جائیں گے، بے شمار جراثیم سے بچ جائیں گے. کیونکہ رہنا ہم نے ہے، کسی اور نے نہیں رہنا. یہ میری گزارش ہے آپ سے کہ پلیز اپنے بچوں کے اندر ایک کریکٹر بلڈنگ کریں. کریکٹر بلڈنگ کے بغیر کوئی دنیا کی قومیں ترقی نہیں کرتیں. السلام علیکم.